तो फिर और फिर महबूब जी ने पूरे देश पाकिस्तान
اللهم صل على محمد. اللهم امين. اللهم امين. اللهم امين. اللهم امين. يا الله. اللهم اغفر لي وسدي صديقي قادر علي وشاكر الله قادر صدر اور کل بھی سال ہوا ہے علی صدی صاحب دیر پندر ایک احتیاء جتا میرے سکر ہوا امام رضا صاحب رضا رضا اللہ مفقین مقتد فرمائے جاتوں کے بلند فرمائے اور میں اس پجر میں بہت بہت اور قریب آپ کے ہمارے زندگی بار اس کو جمع سنی مسلمان جیسے سفیر بارشاہ باپ و شرکی پرستان زمان سا خصوصا سکتار ہے کامی باپ ہے جلال سا گرم پانی آپ نہیں لا سکتے ہیں گھر والوں تک ہیں تو بچے کی بوتل میں پانی گرم کر کے دیں اللہ ہماری پہلے تو بہت زیادہ طبیعت خراب جمعے میں مسجد تھی کیا حال تھا پانی کی جیسے ہم فیضیاب ہوئے یا اللہ ہماری نسل حضرت کے پیدان سے فیضیاب اللہ سلسلے کا کام قیامت تک جاری رہے حضرت کا فیضان قیامت تک جاری رہے یا اللہ سانس جو ہے وہ قدرتی طریقے سے آنا جانا شروع ہو جائے لنگس میں جو پرابلم ہے مولا دور فرما دے ٹیشوز کی سختی جو ہے نا وہ گرمی سے تبدیل فرما دے آکسیجن گیس کا سلنڈر ہے مولا حاجی بارش حیدر شاہ صاحب آسکی ان سے بچنے اللہ سر پہ دست شاہ صاحب امہ شاہ صاحب آسکی جب ہے اور ہمارے امدہ دل صاحب دیت یا اللہ تو آپ دور پہ دعائے صاحب آمین محبت کی آئے دور اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین تعلیم بابا ناب کو شریف آئی تعلیم سے بس بات کو آمین خصوصا فرما اندر شاہ صاحب آمین خنجر بات کر احوال میں حضی بابا آلی آج حسن زندہ کیا تمہاری بخندر بابا اللہ آمین شیخ نعرمی احمد نعرمی احمد نعرمی بس بات نعرمی کیونکہ مکیہ کا عرفان روحانی طور پر ہمارے مقام آ کر سمجھائیں اس کا فیضان کو سمجھائیں ویسے صاحب ترجمہ اس کا فیضان ہمیں نصیب ہو تاکہ ہم کسی بھی معاملے میں عقیدے کے معاملے میں وجود و شہود و ظہور قبول ہم سمجھ سکیں اور مجھے کم از کم جو جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں چاہتے ہیں معرفت حاصل ہو تو حکم ظاہر ہے کہ مسائل شریعت کے وہ تو ضروری ہونا چاہیے عبادت کے ملکہ لیکن محبت کے لیے محبوب کچھ محبوب کی شان کو معلوم ہونا چاہیے محبوب کی عظمت معلوم ہو تو محبت ہوگی محبوب کے احسانات معلوم ہو تو محبت ہوگی محبوب کی محبت معلوم ہو تو محبت ہوگی
محبوب کا جمال معلوم ہو کہ محبت اللہ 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 رسول سے محبت کیسے نہیں ہو سکتی نماز پڑھنے سے محبت نہیں ہوتی ہے جو محبت پہ نماز پڑھتا ہے اس سے محبت ہوتی ہے اللہ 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 نماز کو فرض ہے ادا کر دیا پڑھتے رہو محبت کا مزہ نہیں ملے محبت کا مزہ تو اس سے ملتا ہے جو محبت کر کے عبادت کرتا ہے باقی باتیں قبل والوں سے جو فیض اتنا گاڑی لا شاہ پاس اندر میں بھائی میں تو لڑکا ہوا پہنچا تھا نہیں مان رہا تھا یہ کیا یہ کیا یہ کیا لڑکی تھا خوشی تھا میں نے ہاتھ رکھا ادب سے مجھے قبر سے آواز آئی بیٹا اتنی باتیں کرتے ہو داڑھی کرو لوگ کہتے ہیں کہ اندر داڑھی نہ رکھتے شاید میرا آخری وقت کرنا پڑی ادائے بتاتے پھرتے بدن پہ چھٹیاں چھڑیاں سی چل رہی تھی آپریشن ہو رہا تھا اس کے بعد میں دیکھا کچھ لوگ آئے مجھ کو مجھ سے نکال لیا ایک چادر میں رکھ لیا نیچے میں تھا اوپر مجھے گھر آئی گئی گھر والے رو رہے تھے میں تو گھر سے نکل رہا تو میں دیکھا نماز جنازہ ہوئی دعا کی گئی تو مجھے بڑا سکون ملا اس وقت جب میرے والد نے دونوں کی دعائیں مانگی میرا جی چاہتا تھا کہ میری قبر نہ جائیں اور دعا ہی مانگتے رہے جتنی دیر وہ دعا مانگ رہے تھے مجھے بڑا سکون ربا چلے گئے اور صاحب قبر میں آ گئے اور ہمیں قبر میں اکیلا پھر مجھے ڈر لگا گھٹن ہوئی گندی اور تکلیف محسوس ہوئی اور آنے والے مت گھبراؤ انہیں مرتبہ کرنا پڑا ہے جنتی ہو جنت میں جاؤ گے تو اس نے کہا پھر میری تکلیف کیوں ہو رہی ہے کہ یہ تکلیف اس لیے ہو رہی ہے کہ تم پر لوگوں کا قرض باقی ہے اور ان کا اس نے سب کا حساب بتا دیا تھا فلاں آدمی کے چار پانچ ہزار روپئے لیے تھے فلاں سنت ہے فلاں سے چار ہزار بتا دی کہ تم پر اتنا قرض ہے
جب تک ان کو معاف نہیں کریں گے قبر میں آرام نہیں ملے گا. کیا ہو سکتا ہے؟ ایک بات ہو سکتی ہے, تم یہ بتاؤ کہ تمہارے دوست رشتہ دار بھی ہے جسے کہ خاص جا کر بتا دوں تو وہ تمہارا قرضہ کا کوئی نہیں کرے. ایک میری بیوی ہے, محبت تو بہت کرتی, وہ شاید اپنے زیور بیچ کر تو اس خواب میں بیوی کے خواب میں آئے اور بتایا کہ تمہارا شوہر سب روان والا ہے, آرام سے جنت میں جائے گا, لیکن یہ قرضہ یہ زیادہ ہو گیا ہے, اس کا آرام نہیں ہے, اس کی شاید اپنے زیور بیچ چالیس کر. یہ بیویوں کی قدر کرو لوگوں, مصیبت کے وقت یہی کمی ہو جاتی ہے, اور بیویوں کو بھی شکوہ قدر کرنی چاہیے. ابھی کل پرسوں تاریخ گزر گئی, اگر وہ پاس سردی رمضان ہے نو ہے, وہ فرماتے ہیں گھر میں اپنے دل و قلب کے قیدی بن کے رہو, قیدی رہو, ان کی ایسی خدمت کرو جیسے وہ تمہارے مالک ہے. اگر یہ راضی ہو گئے تو تم قیامت میں آزاد ہو جاؤ. بیوی بچوں کا بہت خیال رکھو, یا پھر اس خبر میں آئے تو ان کو آرام تھا. یہ سب باتیں ہو گئی تو اس شخص نے پوچھا کہ آپ ہیں کون, میری خاطری کی تکلیف کی. تو اس نے کہا میں سورہ ملک ہوں, میں سورہ پڑھنے پڑھتا ہے. کہاں جا رہے ہو؟ وضو کر کے آنا, دعوت کر دی, عذاب کے آنے دیتی ہوں, لیکن جو بندوں کا حق ہے نا یہ میں نے, اس لیے آسان یہ ہے معافی مانگو لوگوں سے, حساب کتاب رکھو گا, اور ایک آسان یہ ہے کہ ہمیشہ ان کی دعا مانگو, اللہ اغفر لنا ولوالدینا ولمن لہ الحق علینا, ہمیں معاف کر دے ہمارے ماں باپ, اور جس کا حق پہ رہ گیا ہو اس کو معاف کر دے. تو اگر آپ کی دعا سے وہ بخشا گیا تو وہ ابھی آپ کو معاف کر دے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج پہ طواف کرنے کا کے پاس دعا مانگی کہ اللہ مجھے بھی معاف کر دے, اور اس پر کسی کا حق رہ گیا ہو تو اس کو بھی معاف کر دے. وہ آپ کی دعا سے جو بخشا جائے گا اسے بتایا جائے گا, اسے بھی عذاب ہوتا مگر کچھ کر سکتے ہیں, حق کا حوالہ دیا تمہارا اس میں باپ کی تھا. تو یہ اثر پڑھتے رہا کریں, اللہ تعالیٰ بھی کسی کا بھی حق پڑھتا رہا, اور ایک پیسے کا حق عرف کا ہو بچپن سے لے کے آج آج میرے 41 سال بلا کے دوست کچھ دن اس میں یاد کر رہا تھا علاقہ بہت سارا تھا لطاف دیو, میں معافی مانگوں آج صبح میں 12-11 سفر سولا تھا تو ملنے آ گئے لاہور سے, تو میں بیٹی کے آئے تھے, میں نے کہا یوں کس نے کہا کہ حمزہ بھائی سے مل کے نہیں جاؤں, بہت مجھے تکلیف میں نیند جاگا ہوا, لیکن میں نے کہا بھائی پہلا کام یہ کر دو کہ تجھے معاف کر دو. ایسے ہمارے کام ایسے بس آدمی نکلتا ہے اور ہم اس کی برائی اللہ تعالیٰ
کام پہ آپ اللہ اس کو بھی معاف کر دے. اور ہم یہ بننا چاہتے ہیں کہ ہم اس خاوت اس کی عطا کی محتاج ہیں. سب کا پہلا ہمارا اللہ کے راہ میں خرچ کرنا یہ بھی بہت بہت اتارتی ہیں کہ جب کوئی بندہ اس کے بندوں کا بوجھ اتارتا ہے تو اللہ اس کا بوجھ اتارتا ہے. سبحان اللہ. یہاں تک کہ بیٹا پیدا ہو اگر نہ جاؤ دنیا میں ماں باپ خدمت کرنا محنت کر کے روزی کمانا اور ماں باپ کی خدمت کرنا اور جب بیٹی آتی ہے تو اللہ کہتا ہے جاؤ دنیا میں میں تمہاری وجہ سے تمہارے ماں باپ کو دوں گا. بیٹیوں کی قدر کرو بچوں کی قدر کرو. ہمارے والدین کے اللہ پہ سب آپ پہنچے. میں نے بہن ہے غریب بہن سوا لاکھ کروش میں جس نے یہ پہلی تاریخ سے شروع کیا تھا اور آج دس میں نے یہ دس دن پڑے میں نے آپ کا یہاں اللہ ان کو ہم سے راضی فرما. ماں باپ راضی کرو. اگر وہ تھپڑ مار کے راضی ہوتے ہیں تو مار کھا لو. اگر وہ پیسے پہ راضی ہوتے ہیں تو پیسے دے مگر راضی کرو. تو ماں بیوی کا معاملہ ہو تو دونوں کے درمیان آ کے اس کو بھی دو عزت دو بیوی کو اور ماں کی بھی خدمت کرو. اور ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں آدمی سطح نشت ہوتا ہے ماں اسے کہتا ہوں بچوں کو آپ کا عشق نٹانے بڑوں کا دور ہے اپنی بہت سے بھی محبت کرے اپنے بیٹے کو جنت سے بچانا چاہتی ہیں تو اس کو ایسا رتن دے جائے کہ وہ آپ کی بے ادبی کرے. من کرنا کتنے دن کی زندگی ہے آنکھ بند ہو جائے زبان بند ہو جائے گی. زندگی میں معاف کر دو اور اولاد کو آزمائش کرنا چاہتے رشتوں کو آزمائش کرنا چاہتے بہنوں سے کہتا ہوں یہاں کے نہیں جو آئے ہوئے ان کو بہت اچھے لیکن بہت تنگ آ گیا ہوں فون پر. لڑکیاں خود طلاق مانگ رہی ہیں نہ مانگ رہی ہیں کہ یہ پسند نہیں ہے یہ پسند ناپسند سب رہ جائے گی مرنے کے بعد اللہ اور اللہ تعالیٰ اچھی صورت دے دے گا جس کے اعمال اچھے ہوں گے ان کی صورتیں اچھی ہوں گی. ایسا نہ ہو کہ شوہر یا بیوی جیسے کوئی اعمال کی وجہ سے مرنے کے بعد حسن و جمیل ہو اور تمہارے چہرے جل رہے ہیں جو مشکلوں پہ غرور ہیں. میں تو کئی دفعہ پڑھی ہوں کہ گناہ کس نے زیادہ کیے عورتوں نے کہ مردوں نے نشہ کس نے زیادہ کیا جوا کس نے زیادہ کیا اور بنائیاں کس نے زیادہ کیے اور پھر وہ غرور ہے اللہ کہ ہم مرد ہیں افضل ہیں مضبوط بنایا گیا ہے نگہبا بنایا گیا ہے. اعمال دو نفل وہ پڑھیں آپ پڑھیں برابر ہے مگر بعض دفعہ
ان کو نہ پڑھنے میں ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ. اسلام نے عورتوں کی عبادت فرمائی, عورتوں کی عبادت اسلام نے کی ہے اس نکاح کی وجہ سے. عورتوں کی عبادت ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ بے شک. اسلام محفل مسلمان ہے. بے شک بے شک. کیا عورتیں اپنے آپ مانگ رہی؟ اسلام محافظ نظام ہے. بے شک. اسلام عورتوں کی حفاظت کرنے والا. بے شک. اس کے کلے رکھنے میں ان کو قلابت کر دیا ہے, قیدی نہیں بلکہ دشمنوں سے بچا دیا ہے. برائے کرم وشنو کا خیال رکھیے. اس سے مانگتے ہوئے بات اس لیے کر رہے ہیں کہ تھوڑی دیر میں رکھ پیدا ہو, لوگوں کے دعا مانگے. دعا مانگنا کوئی آسان نہیں ہے. اپنی شکست اندازہ ہو تو دیکھتے نہیں مانگنے والے کیا کیا کہتے مانگتے ہیں. بچہ بیمار ہے, بیوی بیمار ہے, اور پڑی ہے پری پری بچے آئے دوائی لینی ہے. اللہ اپنے رستے اپنی پریشانیاں بول بول کے دعا کو اس سے بول اکیلے میں. یا اللہ جو دعا مطلب صلی اللہ علیہ وسلم پاکستان, افغانستان, ایران, چائنا, رشیا کے مسلمانوں کو متحد کر دے. آمین. دنیا بھر کے مسلمانوں کو متحد کر دے. اور حکم العاقبی ہے اور دنیا کی حکومت بھی تو نے دی ہے تو اپنا پیدہ سب تو کام دے دے مولا کہ کشمیر کو آزادی مل جائے. کشمیر میں ہو اپنے مفسر بھیجیں اس کے سواب رائے ہو. اور سڑسٹھ سال سے خون بہ رہا ہے, سڑسٹھ سال سے خون بہ رہا ہے اور کوئی وجہ نہیں پوچھتے ہیں. جہاں جوان لڑکے مل رہا ہے مل کر گیا چھوٹ اللہ بہت والا اپنی آزادی کے لیے خوش کر کے اللہ کشمیر کو آزادی دے. اس مودی مودی سے نجات عطا. آمین. اللہ پاکستان کی حفاظت. آمین. اللہ پاکستان. آمین. اللہ پاکستان. آمین. پاکستان کو قیادت اس کی فرما. آمین. آدم اسلام کی قیادت اس کی فرما. آمین. کلمہ شریف کے پہلے والوں کو بھی اہل سنت و جماعت کی قدر نصیب ہو. آمین. اس ملک کو ماشاءاللہ بہت شریف میں میلاد کی محفل ہوئی ہے. سبحان اللہ. تو اللہ کا ہاتھ کھولتے تھے تو وہ بھگا کے دے گا, لیکن انہوں نے کہا نہیں نہیں سب شیر نہیں کرتے میرا اچھا ہے. یہاں تک تو آیا پہنچے لیکن ابھی بھی وہ بعض تعبیر کھینچ دیتے ہیں, کہتے ہیں وہاں بحث نہیں کرنا چاہیے, جو بھی جائے وہاں چھپ رہو بولو نہیں. اور وہ کہیے کیا ہے یہ تعویذ کیا ہے, اب میں کیا بولوں کہ بھائی تم بتاؤ کہ تو تمہاری زبان کا لفظ ہے تعویذ, تم بتاؤ گے کیا چیز. لکھ کے لگانے سے کیا ہوگا, آدمی کے یہاں لکھ کے لگانے سے پوری مسجد میں جو اللہ کے نام لے کیا ہوگا. کعبے پر کعبہ کے کلمات کیوں لے باتیں تو بہت سے لگے. مجھے ایک دو دفعہ خدا میں نے کہا آدمی کر سکیں گے اور پھر آپ کے نام پر اس کو ڈالیں گے تو ان پر بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں. ہاں اب یہ دے دیں, میں بحث نہیں کرتا کیونکہ آپ مفتی شرطا ہوتا ہے اور یاد ملتے ہیں ان کو وہ اپنی تنخواہ پوری کر. آپ کو بھی نصیحت کرتا ہوں کہ وہ جگہ بولنے کی ہے ہی نہیں, بحث کرنے کی جگہ نہیں ہے. زندہ استعمال والے تو شروع میں مجھے پکڑ کر یہ آئی ہے